शाम के नाज़रीन यूट्यूब चैनल पे खुश आमदीद। 2 दिन से बल्कि अगर मैं कहूँ कि कल से एक नई बहस का आगाज़ इस मुल्क में हो गया है। क्योंकि इस मुल्क में जो हमारे लेजिस्लेटर्स हैं ना, उनके पास कोई और तो काम है नहीं। उनको गवर्नेंस के मसाइल है नहीं, उनको लेजिस्लेशन करनी नहीं है, उनको अवामी मसाइल का अदराक भी नहीं है। तो उनका सबसे बड़ा मसला ये है कि मुशर्रफ साहब के हक़ में या मुशर्रफ साहब की मग़फ़िरत के लिए सेनेट में दुआ हो या दुआ ना हो। तो इसमें सबसे आगे जो निकले वो सेनेटर मुश्ताक साहब निकले, जिसमें मैंने भी कल बात की और मैंने कल ट्वीट्स भी की और कल मैंने वीलॉग भी किया। लोगों ने मुझे भी बड़ा आड़े हाथों लिया कि जी आप फलां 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 बड़े ऐसे लोगों ने भी बात मुझसे की कि जो जर्नलिस्ट कम्युनिटी से ही उनका ताल्लुक है। 2-3 चीज़ें हैं जो आज मुझे ये बात करनी है। पहली तो बात ये है कि मुशर्रफ साहब की तो तदफ़ीन हो गई। तमाम तर फौजी एजाज़ के साथ उनकी गार्ड ऑफ ऑनर के साथ उनकी तदफीन कल कराची में हो गई। यानी उनके लिए दुआ भी हो गई, उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ भी हो गई। लेकिन वो छोटे लोग जिन्होंने अपने आप को छोटा साबित कर दिया, वो तारीख़ का हिस्सा बन गए। मैं नहीं कहती कि आपकी किसी के साथ रिज़र्वेशंस नहीं है या नहीं होनी चाहिए, डेफ़िनेटली होती हैं। लेकिन जब कोई इंसान मर जाता है तो फिर अपनी ज़बान बंद कर लेनी चाहिए। अगर आपका मैं शामी साहब को सुन रही थी, बड़ी खूबसूरत उन्होंने बात की और कोई वो एग्रेसिव नहीं हुए, कोई उन्होंने गुस्सा नहीं दिखाया। उन्होंने बड़ी सुकून की बात की कि अब एक शख्स का इंतकाल हो गया है, अब उसका और उसके अल्लाह का मामला है। तो अगर सेनेटर मुश्ताक साहब को कुछ इश्यूज़ थे भी, उनके कोई ग्रीवेंसेस थे भी, उनके कुछ अच्छी यादें नहीं भी थी और वो उनको कसूरवार भी समझते थे और उनको दुआ नहीं भी करानी थी, तो वो खामोशी इख्तियार कर लेते, आप बड़े हो जाते, आपकी इज्जत बढ़ जाती। लेकिन इस उम्र में आके जो आपने हर चीज़ की, फिर मैं एग्ज़ैक्टली कोट करूँगी शामी साहब को कि उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कुछ लोग आए, उन्होंने कहा कि ये जो जनाज़ा है इसके लिए आप दुआए मग़फ़िरत नहीं कीजिएगा, क्योंकि अगर आप 70 दफ़ा भी करेंगे तो हम इसे माफ़ नहीं करेंगे। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं 71 मर्तबा करूँगा। तो आप ये सोचें कि रहमतुल लिल आलमीन ये बात कर रहे हैं, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात कर रहे हैं, तो हम और आप तो उनकी खाक के बराबर भी नहीं है। तो हम उठ के कैसे इतना बड़ा बोल लोग बोल कैसे लेते हैं। लेकिन बहरहाल उन्होंने बोला, वो तारीख का हिस्सा बन गया। अब यहाँ पे 2-3 चीज़ें हैं जो मुझे आज इस पे करनी है, जिसकी वजह से मैं आज ये दोबारा व्लॉग कर रही हूँ। एक तो ये कि जमात इस्लामी को अपनी पॉलिसी इस हवाले से वाज़ेह करनी होगी कि ये जो सेनेटर मुश्ताक साहब ने किया, ये इनकी पार्टी पॉलिसी थी या उनका इनफरादी अमल था। चूँकि मुझे कुछ लोगों ने कहा कि जी और आप सपोर्ट करें कराची में जमात इस्लामी को, और आप सपोर्ट करें कि जी कराची में हल सिर्फ जमात इस्लामी। तो मैं उनके लिए भी कहती हूँ और ये बात मैं अभी नहीं कह रही, ये बात रिकॉर्ड का हिस्सा है। मैंने अपने प्रोग्राम में भी, जब मैं हाफिज नईम साहब का मैंने इंटरव्यू किया था इलेक्शन के बाद, तो मैंने उनको ये बात बोली थी और मैं हर दफ़ा ऑलमोस्ट हर दफ़ा बोलती हूँ कि हाफिज नईम साहब, आपको मैं इंडिविजुअल कैपेसिटी में सपोर्ट करती हूँ। उसकी वजह यह है कि कराची के मसाइल जिस तरह से आपने हल ना भी किए, लेकिन उनके मसाइल के हल के लिए आवाज़ उठाई, कराची का मुकदमा लड़ा, तो मैं आपकी जमात से हट के आपको सपोर्ट करती हूँ, जिसपे वो हमेशा हँसते भी हैं और मुझे मना भी करते हैं कि देखें ऐसा नहीं है, पार्टी है, ये है, वो है। तो मैंने कहा ये सारी बातें आपके लिए हैं और ये सारी बातें अच्छी हैं। तो मुझे कुछ लोगों ने कहा भी, और मैं समिया रायल काजी साहिबा से हाथ जोड़ के उनसे माफ़ी मांगती हूँ, क्योंकि उन्होंने मुझे कहा कि नादिया आपको क्या हो गया। मैंने कहा आपा, आपके साथ एक इतना प्यार का और इतना एहतराम का और इतना इज्जत का रिश्ता है कि मैं इस पे आपको कोई रिस्पॉन्ड नहीं कर सकती, ना मेरा करना बनता है। तो और दूसरी बात ये कि मुझे ये कहा गया कि जी आप जमात इस्लाम उनसे दर्ज, भाई वो कुरान पढ़ने का मामला है, खुदा के लिए कुछ चीज़ों को सियासत से और पार्टी बाजी से अलग कर दिया करें। बहरहाल अब मुशर्रफ साहब की तदफीन तो हो गई, वो वहाँ आ भी गए, ये सारी चीज़ें हो गई। जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, कल से अब तक एक और नई बहस का आगाज़ हुआ। उसमें कुछ लोगों ने मुशर्रफ साहब के इंटरव्यू के क्लिप्स भी चलाना शुरू कर दिए और एक मुझे तो ऑनेस्टली याद भी नहीं था, ये शायद 2017 का क्लिप था जो मुशर्रफ साहब का एक मैंने इंटरव्यू किया था। और मैं एक बात आपको ये भी बताऊँ कि जब मैंने 2017 में मैंने मुशर्रफ साहब के बहुत इंटरव्यूज़ किए हैं। जब वो कराची में थे, उनके घर जाके भी इंटरव्यूज़ किए हैं, दुबई जाके भी इंटरव्यूज़ किए हैं। जब वो यूके में थे तो हमने थ्रू वीडियो लिंक भी उनके इंटरव्यूज़ किए हैं, दुबई में वीडियो लिंक थ्रू इंटरव्यूज़ किए हैं। तो जब मैंने 2017 में, अगर मैं गलत नहीं हूँ, 2017 में जब मैंने मुशर्रफ साहब का इंटरव्यू किया, तो जब मैं इंटरव्यू करके बाहर निकली, तो मैंने अपनी टीम को पहला जो मेरा जुमला था स्टूडियो से बाहर आने पर, मैंने कहा कि ये मुशर्रफ साहब का हमने आखिरी इंटरव्यू किया है। तो मैंने कहा मुशर्रफ साहब की जो हेल्थ है,
وہ مجھے اس دفعہ کچھ صحیح نہیں لگی. مشرف صاحب کا جو ایک دبنگ انداز ہوتا ہے وہ نہیں تھا, اور ان کے ہیلتھ کے کچھ ایشوز چل رہے ہیں جو مجھے لگا ان سے شاید صحیح سے بات بھی نہیں ہو رہی تھی. یہ 2017 یا 2018 کی بات ہے, لیکن مجھے لگتا ہے 17 ہوگی یا شاید 18 ہوگی. لیکن بہرحال میں نے آ کے یہی کہا, میں نے کہا یہ مشرف صاحب کا آخری انٹرویو شاید کر رہے ہیں, مجھے نہیں لگتا کہ اب ہم دوبارہ سے ہیلتھ ایشوز ان کے لگ رہے تھے مجھے کہ ہم ان کا دوبارہ انٹرویو کر پائیں گے, اور ایگزیکٹلی ایسے ہی ہوا. اس کے بعد ہم مشرف صاحب کا کہ بیماری کی اور ان کی طبیعت خرابی کی ہی ہم نے خبر سنی, اور پھر میں ان کا انٹرویو نہیں کر سکی. مشرف صاحب کے ڈومیسائل کے حوالے سے باتیں ہونے لگی, مشرف صاحب اردو اسپیکنگ تھے اس حوالے سے باتیں ہونے لگی, اور یہ باتیں اس لیے ہوئیں کہ مشرف صاحب نے, جو میں انٹرویو کا حوالہ دے رہی ہوں, تو کل کسی نے میرے انٹرویو کا کلپ بھی چلایا جو مجھے آنیسٹلی یاد بھی نہیں تھا, کہ مصطفیٰ عزیز آبادی صاحب نے, کہ مشرف صاحب نے کہا تھا کہ ہاں میں ایم کیو ایم نہیں ہوں. ایک اور انٹرویو تھا اس میں انہوں نے کہا تھا میں ایم کیو ایم نہیں ہوں لیکن میں مہاجر ہوں, اردو اسپیکنگ ہوں, اور میں ایم کیو ایم کو سپورٹ نہیں کرتا لیکن میں اردو اسپیکنگ کمیونٹی کو سپورٹ کرتا ہوں, کیونکہ ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے, یا ان کے بڑے مسائل ہیں, یا ان کے ساتھ انصاف نہیں ہوا, یا ان کا ایک احساس محرومی ہے. تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے, اگر پشتون اپنا سپورٹ کرتا ہے تو اس کو کرنا چاہیے, کیونکہ ایک احساس ہوتا ہے, اس میں کوئی برائی نہیں ہوتی. یہ ایتھنیسٹی, پتہ نہیں لوگ اس کو ایتھنیسٹی سے کہوں کرتے ہیں, مگر دس از ویری نیچرل. مطلب جو ہم دیکھتے ہیں نا کہ دو پشتون بھائی ملتے ہیں تو فوراً پشتون میں بات کرنا شروع کر دیتے ہیں, اس میں کیا برائی ہے؟ تو آپ کی ایک ایفیلیشن ہوتی ہے, آپ کی ایک ایسوسیشن نیچرلی ہوتی ہے, وہ ہوتی ہے. اچھا, اب جب مشرف صاحب کے یہ والے کلپس چلنے شروع ہوئے, ایک جگہ انہوں نے, اچھا کچھ لوگوں کا کہنا یہی تھا کہ مشرف صاحب کو بھی ان کے ڈومیسائل کی وجہ سے ایسا ہوا. وہاں پہ انہوں نے, مشرف صاحب نے کہا کہ جی اگر چونکہ میں سن آف سوائل نہیں ہوں, تو شاید اگر یہ سب چیزیں جو میرے ساتھ قانونی طور پہ یہ وہ ہو رہی ہیں, تو شاید اگر اس طرح سے ہو رہی ہیں تو یہ انتہائی, دس از ویری انفارچونیٹ اگر یہ ایسا ہو رہا ہے. تو واقعی اگر کہ یہ ایسا ہے تو دس از ڈیفینیٹلی ویری انفارچونیٹ. اور جماعت اسلامی سے تو میرا سوال یہ ہے کہ پھر لوگوں نے وہ تصویریں شیئر کی جس میں ان کے رائٹ پہ قاضی حسین احمد صاحب لیفٹ پہ کھڑے ہوئے تھے, رائٹ پہ فضل الرحمان صاحب کھڑے ہوئے تھے, اور یہ وہی دور تھا 2002 میں جب انہوں نے ایم ایم اے کے طور پہ کے پی میں اپنی حکومت بنائی تھی. اور انہی مشرف صاحب کا, جس کا کل سینیٹر مشتاق غنی صاحب کہہ رہے تھے کہ آئین شکنی کی, تو بھائی آئین شکنی کے بعد تو آپ نے ان کے ساتھ بیٹھ کے حکومت بنائی, تو پھر تو آپ بھی آئین شکن ہوئے نا, آپ نے اس کا ساتھ دیا جس پہ آرٹیکل 6 لگتا ہے. ان کے جو سپورٹرز ہوتے ہیں ان پر بھی لگتا ہے, تو پھر آپ پر بھی لگے گا. تو بہرحال میں اس بحث میں فی الحال جانا نہیں چاہتی. میں چاہتی ہوں کہ جماعت اسلامی, لیکن واضح تو وہ نہیں کریں گے, میرے چاہنے نہ چاہنے سے کیا ہوتا ہے. اور پھر دوسری بات, اگر آئین شکن مشرف صاحب تھے تو کیا آئین شکن ضیاء الحق نہیں تھے؟ تو میں نے تو کبھی جماعت اسلامی کے منہ سے ضیاء الحق کے لیے ایسی باتیں نہیں سنی. میں تو ان کے لیے بھی دعا گو ہوں, میں ایوب خان کے لیے بھی دعا گو ہوں, اور میں یحییٰ خان کے لیے بھی دعا گو ہوں, کیونکہ وہ مر گئے لیکن ان کے انتقال ہو گیا, وہ اس دنیا میں نہیں ہے. اب ان کا معاملہ جزا سزا وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے. کچھ لوگوں نے کہا جی ایسا نہیں ہوتا, فلاں نہیں ہوتا. بھائی آئین کوئی نعوذ باللہ قرآن نہیں ہے, وہ مطلب ایک ہمارا انسانوں کا بنایا ہوا ایک آئین ہے, اس کی امپورٹنس ہے, اس کی اپنی ایک اہمیت ہے. بٹ اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ سوچیں کہ جس نے آئین شکنی کر دی اس کی مغفرت نہیں ہوگی. خدا کا خوف کریں, عقل کے ناخن لیں, اور جو ہے وہ اس قسم کی باتیں نہ کریں. اور اگر اس قسم کی آپ باتیں کرتے ہیں تو پھر آپ وہی زبان آج جو آپ نے مشرف صاحب کے لیے استعمال کی, وہی زبان جماعت اسلامی ضیاء الحق صاحب کے لیے بھی استعمال کرے, تو پھر میں دیکھتی ہوں کہ آپ کتنے پانی میں آپ کھڑے ہوئے. دوسری بات آگے بڑھ جاتی ہوں. میں ہمیشہ سے یہ بات کری, اچھا مشرف صاحب کی میں بات کری تھی. مشرف صاحب جو ہے وہ, اگر انہوں نے یہ بات کی خاص طور پہ کراچی والے ایشو کے حوالے سے, اردو اسپیکنگ کے حوالے سے, اور اگر چلے میں یہ بھی مان لیتی ہوں کہ یہ بات غلط ہوگی, ہم بینیفٹ آف ڈاؤٹ, یہ بات غلط ہوگی, لیکن ایک شخص جس نے 40 سال اس ملک کو دیے, مطلب فوج کو دیے, وہ چیف آف آرمی سٹاف بنا, وہ چیف ایگزیکٹو اس ملک کا بنا, وہ صدر بنا. اگر آخر میں اس کے ذہن میں یا اس کے دل میں یا اس کے دماغ میں یہ بات آتی بھی ہے کہ شاید اس وجہ سے میرے ساتھ ایسا ہو رہا ہے, تو کیا یہ صحیح ہے؟ کیا اس شخص کے دل میں, ذہن میں, یہ ایک لے مین ہوتا ہے نا, وہ پتہ نہیں کیا سوچتا ہے, کسی کے بہکاوے میں آ جاتا ہے, پارٹیز کے, پولیٹیکل پارٹیز کے, پولیٹیکل سلوگنز کے. لیکن اگر مشرف صاحب کے ذہن میں یہ بات آئی تو کیوں آئی, اور کیا یہ مناسب ہے؟ دوسری بات, بہرحال مشرف صاحب کے ساتھ جو میں نے وقت گزارا, جو میں نے ان کو تھوڑا بہت قریب سے دیکھنے کا موقع ملا, جب بھی ان کے ساتھ انٹرویوز, اور مجھے یاد ہے سلیم صافی صاحب اور دیگر کچھ شخصیات تھیں, اس میں رانا مبشر صاحب تھے, سلیم صافی تھے, آئی تھنک عادل عباسی تھے, اور علی ممتاز, اور 2-4 لوگ اور تھے. جب ہم گئے تھے دبئی, اور مشرف صاحب نے کچھ جرنلسٹ کو یہاں سے بلایا تھا, لنچ کیا تھا انہوں نے اپنے گھر میں, ایک چھوٹا سا فلیٹ تھا جس میں وہ رہ رہے تھے,
اور وہاں پہ مجھے اچھی طرح سے یاد ہے جب کھانا سرو ہوا، لنچ سرو ہوا، تو ان کو کھیر بہت زیادہ پسند تھی، اور انہوں نے کہا کہ جی میں آپ کو بتاتا ہوں کھیر بنتی کیسے ہے، تو انہوں نے ہمیں کھیر بنانے کا طریقہ سکھایا، بتایا۔ ان کی ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ جی میں نے اپنے بچوں کو کبھی وہ سیاسی پروٹوکول نہیں دیا، اور یہ حقیقت ہے کہ کراچی کی سڑکوں پر ان کے بچے بڑی فریلی موو کرتے تھے، کبھی کسی کو پتہ ہی نہیں چل سکتا تھا کہ مشرف صاحب کے بچے ہیں۔ تو بہرحال جس نے جانا تھا سب نے جانا ہے۔ ایک اور کسی نے کہا کہ جی مشرف تھے، نواز شریف ہے، الحمدللہ، تو بھائی کوئی چلا گیا ہے کوئی ہے، لیکن جانا سب نے ہے۔ تو احتیاط سے کام لیں اور اپنی اپنی موت کو یاد رکھیں۔ نادم مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔